أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان، ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره، والله لا يهدي القوم الفاسقين. صدق الله العظيم. ان آیات کا ترجمہ یہ ہے، اے ایمان والو، اپنے باپوں اور اپنے بھائیوں کو رفیق مت بناؤ اگر وہ لوگ کفر کو بمقابلہ ایمان کے عزیز رکھیں، اور جو شخص تم میں سے ان کے ساتھ رفاقت رکھے گا سو ایسے لوگ بڑے نافرمان ہیں. آپ کہہ دیجئے کہ اگر تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے اور تمہارے بھائی اور تمہاری بیویاں اور تمہارا کنبہ اور وہ مال جو تم نے کمائے ہیں اور وہ تجارت جس کے ماند پڑ جانے کا تمہیں اندیشہ ہو اور وہ گھر جن کو تم پسند کرتے ہو، تم کو اللہ سے اور اس کے رسول سے اور اس کی راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ پیارے ہوں، تو تم منتظر رہو یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنا حکم بھیج دیں، اور اللہ تعالیٰ نافرمانی کرنے والے لوگوں کو ان کے مقصود تک نہیں پہنچاتا. تو یہ پیچھے مسئلہ گزر چکا ہے کہ ایمان باللہ کے ساتھ جہاد و ہجرت اعظم اور افضل ترین اعمال ہیں. اولئک اعظم درجۃ عند اللہ، مومنین اور مہاجرین مجاہدین جو ہیں وہ اللہ کے ہاں بڑے درجے والے. لیکن بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ ہجرت اور جہاد میں عزیز و اقارب اور کنبہ برادری کے تعلقات باضفہ خلل انداز ہو جاتے ہیں، اس لیے اب اہل ایمان کو مخاطب کر کے ان کو یہ تنبیہ کی جا رہی ہے کہ جن لوگوں کو ایمان سے زیادہ کفر عزیز ہے، ایک مومن کو ہرگز ہرگز یہ نہیں چاہیے کہ ان کے ساتھ اب وہ پیار رکھے، ان کو عزیز بنائے، ان کے ساتھ دوستیاں رکھے، اگر وہ اس کے باپ اور بھائی ہی کیوں نہ ہوں پھر بھی ان کے ساتھ اب کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے. بلکہ مومن کی شان نہیں کہ ان کے ساتھ دوستی، محبت اور رفاقت کا دم بھرے، حتیٰ کہ یہ تعلقات اس کو جہاد اور ہجرت سے رکاوٹ بن جائے، تو ایسا کرنے والے کیا ہوں گے؟ ہم الظالمون. اس لیے فرمایا وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، جو ایسوں کے ساتھ پیار کرے گا، محبت دلی رکھے گا، تو یہ لوگ کیا ہے؟ ظالم ہیں، یعنی اپنی جانوں پر ظلم کرنے والے ہیں، گناہگار ہیں، مجرم. قُلْ اِنْ كَانَ آبَاؤُكُمْ وَأَبْنَاؤُكُمْ، تو بہت سارے تعلقات کو اس آیت میں آگے ذکر کیا گیا ہے، اور زیادہ تاکید اور تنبیہ کی غرض سے نہایت مؤثر انداز میں یہاں پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خطاب فرما کر کہا قل، آپ مسلمانوں کو بتا دیں کہ اگر خدا اور رسول کے احکام کو ماننے اور ہجرت یا جہاد کرنے سے یہ خیال رکاوٹ ہو. اب یہ خیال بڑا لمبا، ان کان آباؤکم ابناؤکم الی آخری، کہ کنبہ اور برادری چھوٹ جائے گی، ہمارے مال ضائع ہو جائیں گے، ہماری تجارت میں کیا گڑبڑ ہو جائے گی، کساد بازاری ہو جائے گی، تجارت ماند پڑ جائے گی، یا تجارت ختم ہو جائے گی، یا آرام سے مکانوں کا کرام کرنے کی جگہ جو ہماری ہیں، ہمارے گھر ہیں، ان سے
نکل کر ہمیں بھی آرام ہونا پڑے گا، ہجرت کی صورت میں اپنے گھر بار چھوڑ کر جانے میں ظاہر بھی آرامی تو ہوگی، تو پھر خدا کی طرف سے سزا کے حکم کا انتظار کرو جو اس تن آسانی اور دنیا طلبی پر آنے والا ہے۔ مزید تنبیہ اور تاکید کی رعایت کے اخیر میں یہ فرمایا واللہ لا یہد القوم الفاسقین، یعنی جو لوگ مشرکین کے ساتھ تعلق یا دنیوی خواہشات یا مال و دولت کی محبت میں پھنس کر احکام الہیہ کی تعمیل نہ کریں، فاسق سے مراد حد سے نکلنے والے، یعنی اللہ تعالیٰ کے احکام سے نکل کر جانے والے، اور اللہ کے راستے میں جہاد کرنے سے باز رہیں، تو ان کو حقیقی کامیابی کا راستہ نہیں مل سکتا، وہ بس پیچھے رہ جائیں گے۔ ایمان ہے تو پھر اہل ایمان سے محبت ہو، اہل کفر سے چاہے باپ ہو، بھائی ہو، کنبہ قبیلہ ہو، کوئی بھی ہو، ان سے کسی قسم کی کیا یاری دوستی ہرگز ہرگز نہیں ہونی چاہیے۔ ایک حدیث پاک میں ارشاد ہے کہ آپ نے فرمایا جب تم بیلوں کی دم پکڑ کر کھیتی باڑی پر راضی ہو جاؤ گے اور جہاد چھوڑ بیٹھو گے تو خدا تم پر ایسی ذلت مسلط کرے گا جس سے کبھی نکل نہ سکو گے، یہاں تک کہ پھر اپنے دین یعنی جہاد فی سبیل اللہ کی طرف واپس آ جاؤ۔ کیونکہ جب بیلوں کے پیچھے یعنی ہل چلانے کے لیے اور کھیتی باڑی کرنے کے لیے مصروف ہو گئے تو دنیا میں لگ گئے اور جہاد کو ترک کر دیا، تو اس کے نتیجے میں کیا ہے؟ پھر یہی ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ذلت جو ہے مسلط ہو جائے گی۔ اب چنانچہ مسلمانوں نے ایسا کیا، جہاد کو چھوڑا، جس کے نتیجے میں اب مسلمان ذلیل ہیں، جی کافر ان پر غالب ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو پہلے ہی پیشین گوئی فرما گئے کہ ایسا ہوگا۔ تو بہرحال اس جگہ صاف صاف یہ بتلایا جا رہا ہے کہ ایک طرف خدا اور رسول کی محبت اور اطاعت، دوسری طرف ماں باپ، بھائی بہن، دوست احباب، عزیز و قارب، مال و دولت، کاروبار، دکان مکان، باقی سامان، ان سب کی محبت۔ تو اب اگر کوئی خدا اور رسول کا وفادار ہے تو وہ لازمی طور سے ان میں سے کسی ایک کا کہنا اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی نافرمانی میں نہ مانے گا، اور ان میں سے کسی چیز کی محبت اس کو جہاد فی سبیل اللہ اور خدمت دین سے نہ روک سکے گی۔ لیکن اگر معاملہ الٹ ہے، ایسا نہیں ہے، تو پھر وہ خدا کا دوست اور سچا مومن نہیں ہو سکتا۔ اس لیے تو فرمایا واللہ لا یہد القوم الفاسقین، کہ وہ فاسق شمار ہوگا، نافرمان ہوگا، وہ اللہ کا محب، رسول اللہ کا محب نہیں ہے۔ تو اس وجہ سے جہاد سے جی نہیں چرانا ہے۔ جی تو اس سلسلے میں پھر صحابہ کرام چونکہ قرآن پاک کے پورے پورے عمل کرنے والے لوگ تھے، تو انہوں نے خوب خوب جہاد کیا، مردوں نے، عورتوں نے، بچوں نے، جی، اور کوئی تعلقات دنیا کے یا رشتہ داری کے اس کے سامنے ان کے آگے آڑے نہیں آئے۔ انہوں نے ہمیشہ اللہ اور رسول کے حکموں کی اتباع کی اور کبھی پیچھے اس سے نہیں رہے۔ اس لیے مفسرین نے ان آیات کے تحت یہ لکھا ہے کہ سچا مومن اور سچا ایماندار اس کے بغیر نہیں ہو سکتا کہ اللہ اور رسول کی محبت ساری دنیا اور خود اپنی جان سے بھی زیادہ ہو۔ اس لیے ایک حدیث صحیح متفق علیہ جس کو امام بخاری، امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے نقل فرمایا، حضرت انس فرماتے ہیں جی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ و الناس اجمعین، یہ فرمایا ارشاد، مطلب اس کا یہ ہے کہ کوئی آدمی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے باپ سے اور اولاد اور تمام لوگوں سے، والناس اجمعین، دنیا کے سب لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ تو مطلب یہ سب سے زیادہ محبت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور آپ کے لائے ہوئے دین کی ضروری ہے۔ اگر یہ محبت نہیں ہے تو پھر وہ مومن بھی نہیں ہے۔ اس طرح ایک حدیث پاک حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل فرمائی گئی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے کسی سے دوستی کی تو اللہ کے لیے اور دشمنی کی تو وہ بھی اللہ کے لیے، من احب للہ و ابغض للہ، جی، اور مال کو خرچ کیا تو انفق للہ، وہ بھی اللہ کے لیے کیا، اور اگر کسی جگہ خرچ کرنے سے رکا جی تو پھر بھی وہ بھی اللہ کے لیے، تو آخر میں ہے فقد استکمل الایمان، تو اس نے اپنے ایمان کو مکمل کر لیا۔ تو بہرحال ان روایات سے یہی ثابت ہوتا ہے
کہ ایمان کی تکمیل جی پر یہ بات ضروری ہے جی، اور اس بات پر موقوف ہے ایمان کی تکمیل کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سب محبتوں پر غالب ہو، اور انسان کی دوستی دشمنی، دینا نہ دینا، خرچ کرنا نہ کرنا، ملنا ملانا، یہ سب اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں کے تابع ہو، تب وہ مومن ہے، اور اگر جس میں نہیں ہے تو پھر اس کا ایمان کامل نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے آخر میں یہ دعا ہے کہ یہ قرآن پاک کی آیات و احکام جیسا صحابہ کرام کے لیے تھے، ایسے ہی رہتی دنیا کے مسلمانوں کے لیے ہیں، مگر ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، تیرے احکام کی ادائیگی اور ان کے خاطر خواہ حقوق کی بجا آوری سے قاصر رہے۔ یا اللہ، اپنی قدرت، آپ قدرت والے ہیں، آپ نے جو کام صحابہ کرام سے لینا چاہا لے لیا۔ یا اللہ، ہم ناکاروں سے بھی دین اسلام کی خدمت لے لے، دنیا میں اسلام کو سربلند کرنے میں ہمارا بھی کوئی حصہ رکھ دیجئے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔